अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो साहिल ने कुछ अरसा पहले ये स्ट्रीम की थी कि क्या कुरानी बयानात यूनिवर्सल ब्रदरहुड मतलब आलमी भाईचारे के ख़िलाफ़ नहीं। ये उन्होंने स्ट्रीम की थी। इसमें मैं अपना जो मैंने उनके सामने आर्गुमेंट स्ट्रीम में रखा था और वो भी रखूँगा, और मुझे बस इसके बारे में ये बोलना था कि एक्स मुस्लिम्स का एक तरीक़ा होता है अपना कंटेंट सोशल मीडिया पे डालने का, और वो है किसी तरह शॉक वैल्यू को यूटिलाइज़ करना। तो ये वो लोग यूज़ करते हैं कि कोई भी एक चीज़ मार्केट में बस फेंक दो, डाल दो, छोड़ दो, अब बगैर न्यूआंस के, बगैर कॉन्टेक्स्ट के, बगैर किसी उस चीज़ को फिलोसफिकली कैसे देखा जाता है उस चीज़ के, बट डाल दो, और फिर उस पे थोड़ा फड्डा करवाते हैं और उस पे कोई पॉइंटलेस बात करवाते हैं, और उसी दौरान फिर उनको पैसे भी मिलते हैं। तो ये एक कॉमन थीम है इन लोगों का। और ये आई थिंक मेरे साथ बात में साहिल खुद एडमिट कर चुके हैं कि इनको ये टर्मिनोलॉजीज जैसे न्यूआंस है उसका पता नहीं है। न्यूआंस का मतलब हर किसी चीज़ की डेप्थ होती है, उस डेप्थ को समझना होता है। इट्स नॉट ऑलवेज हाउ इट सीम्स, जो जैसा आपको नज़र आ रहा है हर वक्त वही नहीं होता। उसमें गहराई होती है उस बात में, उसको किस तरह समझा गया है पहले पहले के टाइम पे वो देखना पड़ता है, किस तरह अप्लाई किया जाता है वो देखना पड़ता है। हर चीज़ एक न्यूआंस के साथ बताई जाती है। ये नहीं कि भट करके आपने एक डाल दिया, ओ यू नो व्हाट, कुरानी बयानात आलमी भाईचारे के खिलाफ हैं, आओ चलो बात करें। तो इट डजंट वर्क दैट वे। तो मैंने ये चीज़ स्ट्रीम में भी उनके सामने रखी थी, लेकिन इशू ये है कि उनको सिर्फ अपने फ्रेमवर्क में उन्होंने ये देखा। तो इसमें मतलब पहले उनको ये स्ट्रीम शुरू करने से पहले इस चीज़ को सोचना चाहिए था कि वॉर हुई चली आ रही है, और वॉर समझें एक ह्यूमन सिविलाइजेशन का हमेशा से हिस्सा रहा है। वाई आर यू मेकिंग लाइक इस्लाम को आप उसके एक्सक्लूसिव राइट्स क्यों दे रहे हैं कि मतलब सिर्फ यही। पहली बात तो ये, अगर वो ये सोच लेते, ये छोटी बड़ी मोटी सी और बड़ी आसान सी बात सोच लेते, तो उनको ये स्ट्रीम एक्चुअली करना भी नहीं पड़ती। और मतलब बहुत अफसोस की बात है कि कितनी शैलो थिंकिंग है कि जो आपको मीडिया दिखाएगा जिस तरह से आपने वो फट करके बात मान ली और उस पर एक बहुत ही भोंडा सा नैरेटिव बना के उसको यूट्यूब पे रख दिया। तो दैट्स लाइक ऑब्वियस है कि एक गलत बात है। आपने इसकी डेप्थ को नहीं सोचा, और जब आपने इसको इस्लाम के साथ एक्सक्लूसिव कर दिया, वो वहीं यही आपकी सबसे बड़ी फैलेसी है। और ये ऑलरेडी साहिल मेरे साथ ये बात मान चुके हैं कि उनका चैनल का सच्चाई से कोई ताल्लुक़ है नहीं, सच ढूंढने से। वो सिर्फ एक एंटी इस्लाम चैनल है, तो किसी और चीज़ पे कोई बंदा बात नहीं कर सकता। अब आ जाइए जो दूसरी चीज़ें हैं उन पे। ओके, ये बोला जाता है कि इस्लाम इज़ द रिलीजन ऑफ पीस। ये अक्सर लोग ये बोलते हैं, लेकिन आई थिंक ये एक स्ट्रॉमैन है। दैट्स नॉट द केस। इस्लाम इज़ नॉट जस्ट रिलीजन ऑफ पीस। हम बोल सकते हैं कि इस्लाम इज़ अ रिलीजन ऑफ स्ट्रेंथ एंड जस्टिस। कुव्वत और मतलब जस्टिस का रिलीजन है जिसमें इंसाफ होता है। अब इंसाफ को और गुडनेस को और अच्छाई को अप्लाई करने के लिए आपको कभी कोई स्ट्रेंथ और वायलेंस की ज़रूरत पड़ती है। दैट्स मतलब ये आप अगर उसको किसी भी नज़र से देखेंगे, आपको ज़्यादा उसकी फ़िलॉसफी में जाने की ज़रूरत भी नहीं है, तो दैट वुड मेक सेंस कि इंसाफ और अच्छाई को अप्लाई करने के लिए एट टाइम्स यू नीड वायलेंस। तो ये बात उन्होंने भुला दी और फट करके स्ट्रीम कर दी इस पे। तो दैट्स जस्ट मतलब शैलो थिंकिंग
کا آپ کو وہ دیتا ہے, ثبوت دیتا ہے. اور اس پہ میں نے جو ان کے سامنے رکھا, ظاہر سی بات ہے, سورہ حج کی ورس 39 اور سورہ ممتحنہ کی ورس نمبر 8, جو آپ کو کلیئر گائیڈنس دیتی ہیں کہ آپ کو لڑائی صرف ان سے کرنی ہے جنہوں نے وہ بے دخل کیا, بے گھر کیا, وہ لوگ وہاں پہ اس چیز کی پرمیشن ہے. اور سورہ ممتحنہ ورس 8 آپ سب لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کلیئرلی یہاں پہ دس از واٹ اٹ سیز آپ لوگوں کے سامنے ہے. اور سورہ حج ورس 39 وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں, دس از واٹ اٹ سیز. تو یہ دیکھو, مطلب دے ول کائنڈ آف تھرو اٹ آؤٹ دا ونڈو. اس پہ بات نہیں ہوگی کیونکہ وہ ان کے ایجنڈا, ان کے نیریٹو پہ فٹ نہیں بیٹھ رہا. وہ ان کے ایجنڈا, ان کے نیریٹو کے خلاف جا رہی. یہ دو بھائی, یہ بھی تو اچھی, یہاں پہ آپ بھول جائیں گے, یہاں پہ جو آپ بات نہیں کرنا چاہیں گے. ہم تو سمجھے تھے کہ قرآنی بیانات عالمی بھائی چارے کے خلاف ہیں, تو کیا یہ دو خلاف ہیں عالمی بھائی چارے کے؟ اوکے, تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جو لوگوں کو گھر سے نکال رہے ہیں وہ ظلم نہیں ہے, اوکے فائن. اگر آپ کا یہ, آپ اگر اپنی کرائٹیریا چینج کر دیں اور آپ بولیں کہ جو لوگ گھر سے نکال رہے ہیں لوگوں, معصوم لوگوں کو, وہ ان کا ایسا کرنا ظلم نہیں ہے, دین وی کین ڈسکس. تو آپ کا یہ تو کرائٹیریا ہی الٹا پلٹا ہو گیا. اگر آپ کا یہ کرائٹیریا کہ نہیں, گھر سے نکالنا از جسٹ فائن, کوئی ظلم نہیں ہے, دین وی کین ڈسکس فردر. لیکن اگر یہ ظلم ہے تو یہاں پہ جسٹس کے لیے فائٹ کرنا از پرمیٹڈ, ازنٹ اٹ؟ اور اسی طرح آپ کو سورہ ممتحنہ میں کلیئرلی یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو آپ کے ساتھ اچھے ہیں آپ ان کے ساتھ اچھا رہیں, اس میں کوئی وہ نہیں, کوئی ایشو نہیں ہے اس میں. دیٹ سمپل. آپسی بھائی چارہ جو ہوتا ہے اس کو ہمیں پہلی کرونالوجیکلی دیکھیں تو پہلے ہمیں اس کو ڈیفائن کرنا ہے, کیونکہ یہاں پہ دو آپشن ہو سکتے ہیں. ایک عالمی بھائی چارہ یہ ہوگا کہ سب کو نو میٹر واٹ ایک ساتھ رکھو, چاہے وہ اچھا ہو, برا ہو, کرمنل ہو, جج ہو, ڈاکٹر ہو, ریپسٹ ہو, سب کو جڑا کے رکھو. یہ نہیں تو دوسرا آپشن یہ ہوگا کہ عالمی بھائی چارہ ہو لیکن جو غلط لوگ ہیں ان کو سائڈ پہ رکھو. یہ دوسرا آپشن ہے. اور دوسرے آپشن پہ اگر آپ بلیو کرتے ہیں تو ہم کو پہلے یہ ڈیفائن کرنا ہے کہ وہ ہے کیا, وہ لائن کہاں ڈرا کرتے ہیں, اچھے برے کی لائن کہاں ڈرا کرتے ہیں. کیونکہ زیادہ تر ایکس مسلمز جو ہیں, مجھے نہیں پتا وہ کس آئیڈیالوجی تو بڑی بات ہے, وہ کس چیز کو فالو کرتے ہیں. کیا وہ لبرلز ہیں, کیا وہ یوٹیلیٹیرینز ہیں, کیا وہ ہارم پرنسپل کو فالو کرتے ہیں. اور یہ سب تین چیزیں یہ سائنس نے پروو نہیں کی ہیں اور نہ ہی یہ پروو کی جا سکتی ہیں. تو ہم دونوں لائن الگ الگ جگہ پہ ڈرا کرتے ہیں, لیکن ہتھیار تو سب کو اٹھانے ہیں. آپ کو نیریٹو ظاہر سی بات ہے تھوڑا بائیسڈ ہوتا ہے, اسی لیے سورہ توبہ تو آ جاتا ہے بیچ میں, لیکن فار سم ریزن وی اگنور سورہ حج ورس 39 اور سورہ 60 سورہ ممتحنہ ورس 8. یہ بھی قرآن کا حصہ ہیں, اگر ان کو دیکھیں گے تو اسٹریم کا پوائنٹ تھوڑا کم رہ جائے گا. اور تیسری بات یہ سورہ توبہ کو, کیونکہ اکثر ایکس مسلمس کو بہت شوق ہوتا ہے سورہ توبہ کو ڈائسیکٹ کرنے کا, تو یہ میں نہیں بول رہا, یہ تو لیزلی ہیزلٹن جو کہ ایک ایگنوسٹک جو ہیں وہ یہ بول رہی ہیں کہ بھائی کوئی بھی چیز, کوئی بھی آپ پرچہ لیتے ہیں جس پہ 5 لائنیں ہوں, آپ بیچ کی لائن اٹھا کے الگ نہیں کر سکتے, آپ کو پہلے کی دو اور آخر کی دو دیکھنی ضروری ہے. تو لیزلی ہیزلٹن کا بھی یہی کہنا ہے کہ بھائی وہ تو دیکھو تو آپ کو کانٹیکسٹ کا پتہ چلے, اور کلیئرلی اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہتھیار اس کے خلاف اٹھاؤ جن عرب ٹرائب نے پیکٹ کو توڑا, اور جنہوں نے نہیں توڑا ان کو اپنی امن کی جگہ پہ پہنچا دو. اور آخری بات میری یہ ہوگی کہ اس زمانے کا جیو پولیٹیکل سسٹم بائی ڈیفالٹ یہی تھا, ایک پالیٹی دوسری پالیٹی کو کانکر کرے گی. تو اس سے پہلے تو رومن امپائر, پرشین امپائر بھی یہ کرتا تھا, اور جنگ موتا اور جنگ تبوک کا بھی مین ریزن یہی تھا, کیونکہ رومن امپائر کو لگا کہ یہاں پہ ایک پولیٹیکل پاور ابھر رہی ہے, ان کو دباؤ, اور اس سے بچنے کے لیے انہوں نے مسلمانوں نے یہ اقدام اٹھایا. اور اس میں راجپوت بھی اس میں معاف نہیں ہے, اس میں نہ پرشین امپائر معاف ہے, نہ چائنا کی ہان ڈائنیسٹی معاف ہے. اسلام تو پھر دیر میں آیا, کرونالوجیکلی اسپیکنگ پہلے اسٹریم تو رومن اور پرشین امپائر پہ ہونی چاہیے. اور دوبارہ میں یہ بولوں گا کہ اتنی ساری جو جگہیں جو کانکر ہوئی, پرجیا, ایجپٹ, روم,
پیلسٹائن، یہ بہت بعد میں جا کے، کانکویسٹ کے بہت بعد میں جا کے میجورٹی یہاں پہ مسلم ہوئی. تو اگر تو فورن کانکویسٹ کے بعد یہ سب مسلمان ہو جاتے. علی سعدی صاحب، میں نے آپ کو 2 منٹ کا بولا تھا، لیکن آپ کو میں نے 3 منٹ دے دیے. تھینک یو. ٹھیک ہے جی. جی دیکھیے، اب بتاتا ہوں میں کہ ہمارا اعتراض کیا ہے. ٹھیک ہے، آزاد بھائی نے ایک بات بولی تھی اسٹریم کے شروع میں کہ آپسی بھائی چارے کے لیے آپ جو ظلم کی بات کر رہے ہیں نا، تو آزاد بھائی نے بھی یہی کہا تھا کہ ظلم کے خلاف جو ہے نا وہ سزائیں ہونی چاہیے. کوئی اگر ظلم کرتا ہے، کوئی کسی کا قتل کر رہا ہے، بلاత్کار کر رہا ہے، یا اسی طریقے سے اگر غلط کام کر رہا ہے، تو اس کی بنیاد پہ ظلم کی بنیاد پہ کسی کو سزا ملنی چاہیے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن میں جو ایک اس کا سٹائل جو ہمیں دکھتا ہے، وہاں پہ ہمیں ظلم کی بنیاد پہ کوئی سزا قتل کی نظر نہیں آتی. بلکہ اگر آپ دیکھو، اگر آپ پڑھیں گے تو ہم کو اکثر جگہ پہ یا اس پہ بار بار یہ نظر آئے گا کہ کافروں مشرکوں کے خلاف سب چیزیں بتائی گئی ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ دیکھو تو سورہ بقرہ کی جو دکھاؤ ہے، اس کا نام سورہ بقرہ چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 171، اس میں کیا لکھا گیا ہے دیکھیے. Unbelievers are like ones who call out to that which hears nothing more than a scream and a cry. They are deaf, dumb and blind. They do not comprehend. اب دیکھیے آپ کہ unbelievers جب کہا جاتا ہے نا، تو اس میں مانتا ہو وہ کافروں کی لسٹ میں آ جاتا ہے. کمبیٹنٹ یا نان کمبیٹنٹ؟ جی کمبیٹنٹ یا نان کمبیٹنٹ کی بات کر رہا ہوں. قرآن خالی unbeliever کہتا ہے. کافروں میں ہر کوئی آ جاتا ہے. سورہ 60 ورس 8 میں نہیں بول رہا، میں 2:171 کی بات کر رہا ہوں. اس میں unbelievers are like ones who call out to that which hears nothing more than a scream and a cry. یہاں پہ جو میں آیت بتا رہا ہوں اس میں unbeliever کہا گیا ہے، اس میں کافر کہا گیا ہے. کافر میں سب آ جاتے ہیں. مسئلہ ہمارا جو چیز ہے، جو اعتراض ہے، وہ اسی بات پہ ہے کہ ان جنرل جو کافر مشرک کہا گیا ہے، اس میں تو سب شامل ہو جائیں گے. مثال کے طور پہ اگر آپ جو ہے یو ایس میں ہیں، اگر آپ اس آیت کو وہاں بولیں گے تو اس کے حساب سے مسلمانوں کو چھوڑ کے جتنے لوگ ہیں، چاہے وہ ایتھیسٹ ہو، چاہے کرسچن ہو، جیوز ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، وہ سب جو ہے نا اس آیت کے حساب سے وہ ڈیف ہے، ڈم ہے اور بلائنڈ ہے، اندھے ہیں، بہرے ہیں وہ. تو یہاں آپسی بھائی چارہ کیسے قائم ہوگا جب آپ کی جو نہ مانے اس کو آپ اندھا اور اس کو بہرا سمجھیں گے. تو ورس سورہ ممتحنہ ورس 8 بھی تو پڑھ لیجیے. میں جو ورس کی بات کر رہا ہوں پہلے آپ اس کو کلیئر کر دیجئے. چیپٹر 2 ورس 171. ہاں، اس میں ظاہر سی بات ہے، آپ کسی بھی ملک کا قانون پڑھیں گے. ابھی یہاں پہ امریکہ میں جارج فلوئڈ کا مرڈر ہوا تھا، جس نے بھی دیکھا وہ بولتا کہ بھائی ایک بندہ صحیح ہے، ایک بندہ غلط ہے. کیوں؟ اس کے پیچھے 1.5 سال کی ہیئرنگ ہوئی، کیونکہ لا ڈیپ ہوتا ہے. اسی لیے نہیں، آپ میری بات نہیں سمجھے. مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. جواب ہی نہیں دینے دے رہے. نہیں، آپ نبی حبشہ گئے، یہ قرآن میں کہیں نہیں ہے. یہ جو 1400 سال پرانی بات کہہ رہے، یہ بھی قرآن میں کہیں نہیں ہے. قرآن سے ہی یہ بتاؤ کہ کوئی آدمی، چاہے وہ آپ کا بھائی ہو، باپ ہو، بیٹا ہو، پڑوسی ہو، وہ اگر اس قرآن کو اللہ کی کتاب نہیں مانتا ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو. یہ آیت کہاں ہے؟ او اچھا، دیکھا کیسے گول پوسٹ شفٹ ہو گئے. شروع میں کیا بات تھی اور ابھی کیا بات ہوئی. گول پوسٹ بڑی چلیے شروع کی بات بتاتا ہوں میں سر. چیپٹر نمبر 9 کی 65 آیت ہے، چیپٹر نمبر 9 کی 23 آیت ہے، 24 آیت ہے. شروع میں بھی میں نے نبی مومنوں کو ابھارو، اس معاملے میں جنگ کے لیے مومنوں کو ابھارو. علی جی، سب سے پہلا میرا سوال ہے، بولے سب سے پہلا میرا سوال یہی ہے کہ کیا قرآن میں ایسی کوئی آیت ہے کہ جرم کے خلاف قتال کرو، جہاد کرو، ظالم کے خلاف قتل کرو، جہاد کرو؟ تو وہ آیت ہمیں دیجیے نا. میں دیا، آپ اگنور کر دے رہے. میں دیا، آپ اگنور کر دے رہے. میں سورہ حج ورس 39 دیا اور سورہ حج 39. ہاں، ان کے خلاف لڑو جنہوں نے تمہیں گھر سے نکالا. نہیں، ایک منٹ. آپ کون سا بتائے؟ سورہ حج ورس 39. لیکن آف کورس اس کا بھی کوئی مینٹل جمناسٹک نکال کے آپ اس کو بولیں گے کہ
निकाल के आप उसको बोलेंगे कि नहीं नहीं नहीं, ये नहीं, वो नहीं, हम नहीं मानते, ये नहीं करते, तो जिम्नास्टिक फिर अरब बहस के फॉलोअर्स करते हैं। ये दोबारा गोल पोस्ट शिफ्ट हो गया दूसरी दफा। देखिए जिन मुसलमानों सूर्य से ठीक है, जिन मुसलमानों से काफिर जंग कर रहे हैं उन्हें भी मुकाबले की इजाजत दी जाती है, क्योंकि वो मजलूम है। बेशक उनकी मदद पर अल्लाह कादिर है। देखिए, आप कौन सी आयत बता रहे हैं? भाई सूरह हज आपने जो वर्स क्लेम 39। किया, हाँ इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है। आपने जो क्लेम किया कि जालिमों के खिलाफ कत्ल करना है, ओ अच्छा, तो जो घर से जो निकाल रहे हैं वो बड़े अच्छे लोग हैं। हाँ। ओ मैं समझ गया, समझ गया। नहीं अच्छा, नहीं, जुल्म जालिम जो है वो सिर्फ जो घर से निकालते वही जालिम होते हैं। नहीं मैं ये नहीं बोल रहा। हेलो ये अली बोल सादी रहे कि भाई, वो आपकी जालिम आवाज नहीं नहीं आ होते। रही है, नहीं मैं फिर ये से बोल आप रहा हूँ बोलिए। कि वो भाई सिर्फ वो नहीं होते, साहब, ये लेकिन आयत आप ये क्या बोल रहे है? हैं कि वो नहीं होते। आप ये बोल रहे हैं कि वो जालिम नहीं होते। मैं समझ गया आपकी नहीं बात, नहीं, ये थैंक यू। आयत है क्या ये? अच्छा, इसमें कॉन्टेक्स्ट चाहिए, सिर्फ इसमें कॉन्टेक्स्ट चाहिए आपको, जो आपके नैरेटिव के अगेंस्ट जो बात जाए उसमें कॉन्टेक्स्ट चाहिए, वरना बाकी सारी बातों में कॉन्टेक्स्ट जाए भाड़ में। नहीं नहीं नहीं, नहीं, ये आपके सूरह हज वाली आयत में बात क्या है, ये आप बताइए ना, क्या बात है? आप उसको एक आपकी बार है ना पढ़ के, अली भाई आप उसको पढ़ के आप है ना उसका तर्जुमा बता दीजिए, ताकि लोगों को समझ में आए जो आप हाँ, बोल रहे हो वो है मफहूम क्या नहीं है। मफहूम ये है, वैसे तो आप लोग भी खोल के देख लें, लेकिन मफहूम ये है हमारे कि लड़ो सामने ही है। उनसे जिन्होंने घर से निकाला। हम्म, लड़ने की देखिए, इजाजत दी गई है तुमको अगेंस्ट देम हु हैव ड्रोव यू फ्रॉम योर होम्स। दैट्स हाँ बेसिकली द ठीक है, पॉइंट, ये मैं बोल। लेकिन हाँ आपने शुरू में, मेरी कंप्लेन ये है एक्स मुस्लिम से, कि आपने शुरू में बोला कि मतलब कि सिर्फ उन्हीं से। मैंने ये कब बोला कि सिर्फ वही जुल्म करने वाले हैं? लेकिन आपके वर्ल्ड व्यू के मुताबिक वो लोग जालिम नहीं हैं। आपके वर्ल्ड के व्यू के मुताबिक जो घर से किसी को निकाले वो जालिम नहीं है। तो अगर यही आपका पॉइंट है तो बहस यहीं पे खत्म होगी। मुसलमानों से तो ये इनके टैक्टिक्स हैं, और ये लोग यूज़ करते हैं खुला डुला, मतलब दे डोंट इवन हाइड कि हम ये टैक्टिक यूज़ कर रहे हैं। अब तो ये ओपन है। तो हमारा काम है, जो मुस्लिम्स का काम है, कि इसको समझें और अकॉर्डिंगली चलें। अब जाहिर सी बात है, क्योंकि उनको जो राइट विंगर्स हैं उनको एंगेज रखना है, तो ये करना पड़ता है। लेकिन इस पूरी स्ट्रीम की अगर आप इन अ बिग स्कीम ऑफ थिंग्स देखें, ज़रूरत ही नहीं थी। मतलब सिर्फ क्योंकि उनको इस्लाम एंटी इस्लामिक पॉइंट रखना था, वो रख दिया। लेकिन और इससे ज़्यादा कुछ बहुत ही शैलो माइंडेडनेस ने साहिल की कुछ अचीव नहीं किया मेरी नज़र में। तो वंस अगेन मेरा साहिल को यही मैसेज होगा कि इन 6-7 घंटों को किसी प्रोडक्टिव काम में यूज़ करें, इंस्टेड ऑफ पेडलिंग लाइज एंड इंक्रीजिंग हेट। थैंक यू।